मुक़द्दस के पाकीज़ा आयतों की तिलावत करते तो समंदर में तैरने वाली मछलियां भी रक्स करने लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मुबारकबाद पेश करूं हजरत हाफिज़ क़ारी नईम साहब क़िबला को। बहुत ही अहसन तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अल्लाह के पाकीज़ा कलाम की तिलावत की और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी समाअतें बावज़न हो गई। मैं बहुत बहुत मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। ये मदरसा वारसिया गरीब नवाज का ये सालाना खूबसूरत जलसा अल्हम्दुलिल्लाह, जिसके मिंबर रसूल पे आप देखें आपके इलाके के वो तमाम तर खूबसूरत उलमा इकराम की मिंबर रसूल पर आमद है। बस कुछ ही सातों के बाद में आप देखेंगे शहजादा व खलीफा हुजूर मुफस्सिर कुरान पीर तरीक़त रहबराह शरीयत आफ्ताब रुश्द विलायत हजरत अल्लामा सैयद हामिद रब्बानी साहब मिला, प्रिंसिपल जामिया रब्बानिया बांदा शरीफ। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी आमद होगी, जिनकी खूबसूरत तकरीर की कंघियों से हम और आप अपने बदहाई की जुल्फों को संवारेंगे। फिर वहीं पर आप देखेंगे खिताब के हवाले से एक बहुत मशहूर बहुत मारूफ नाम का इंतखाब अमल में लाया गया। खतीब अहले सुन्नत नाशरे मसल के आला हज़रत व ताज शरीयत हजरत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल मुईन साहब मिसबाही, जिनका ताल्लुक फर्रुखाबाद की जमीन से है। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी भी आमद होने वाली है। फिर आप देखेंगे बुजुर्गों की एक खूबसूरत अमानत पीर तरीक़त रहबराह शरीयत गुलजारे फातिमियत शहजादे हुजूर बादशाह मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद शाह अनस मियां साहब वास्ती काज़ी शहर कन्नौज खानकाहे बिलग्राम शरीफ से अल्हम्दुलिल्लाह जिनकी आमद होने वाली है। मैं बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करूं मुंतज़िमिन इजलास को, अराकीन इजलास को कि उन्होंने आज अल्हम्दुलिल्लाह तीन अजीम शख्सियतों को बुलाने में कामयाबी हासिल कर ली। फिर वहीं पर आप देखेंगे शार अहले सुन्नत शार मसलक आला हजरत जनाब मोहतरम नूर अहमद नूर, जिनका ताल्लुक खलीलाबाद की जमीन से है। जनाब मोहतरम अनवर निजामी साहब मिला, जिनका ताल्लुक कलकत्ता की जमीन से है। जनाब मोहतरम क़ारी सदाकतुल्लाह साहब मिला, जो कौशाम्बी से तशरीफ लाए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये वो तमाम तर खूबसूरत शोराए नात आए हैं, जिनके पाकीज़ा फिक्र की बैसाखियों को थाम करके हमें और आपको तसव्वुर में सरहद मदीना शरीफ के करीब पहुंचना है। तो अदब और एहतराम के साथ में आप बैठे रहें। अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत अहम नाम का ऐलान मुझे करना है, लेकिन उससे पहले मैं ये चाहूँ कि एक दो शेर आप जैसी खूबसूरत समातों के हवाले कर दिया जाए। अच्छा, अगर आपका दिल कह दे हजरात, जाहिर सी बात है रोजाना हमें और आपको यही ऐलान करना पड़ता है कि आप हजरात बैठ जाएं, आप हजरात सड़क से हट जाएं, रोड पे से हट जाएं, कुर्सियों पर बैठ जाएं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये नरैचा की खूबसूरत समात, यहाँ कुछ कहने की जरूरत नहीं है। आपका शौक आपका शौक देख करके मुझे ये बिल्कुल एहसास हो चुका है कि मेरे माथे के निगाहों के सामने अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जितने भी लोग बैठे हैं वाकई सब के सब मदीने वाले से मोहब्बत करने वाले लोग बैठे हैं। यकीनन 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 अगर आप मदीने वाले से मोहब्बत नहीं करते तो इस फुरफतन दौर में, इस वबा में, इस माहौल में, जिस माहौल में कोई पड़ोसी किसी पड़ोसी का नहीं होता, एक भाई का नहीं होता, उस माहौल में आप अपने घरों को छोड़ करके इस मौसम सरमा में अपने बिस्तरों को छोड़ करके इस फाइबर की कुर्सी पर बैठकर जमीन पर बैठ करके आसमान वालों की बातों को समाप्त कर रहे हैं। यकीनन ये आपके आशिक़ी रसूल होने की दलील है। मैं जानता हूँ यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सबके सीने के अंदर मदीने शरीफ की हाजिरी की तड़प मौजूद है। जितने भी लोग बैठे हैं सब लोग अपनी आंखों से खिलाफे काबा चूमना चाहते हैं। जितने भी लोग बैठे हैं सब लोग मस्जिद नबी शरीफ के पाकीज़ा कबूतरों के कदम के आहटों के निशान को चूमना चाहते हैं। मैं जानता हूँ कि आप प्यारे आका से मोहब्बत करते हैं, लेकिन एक मर्तबा मैं ये चाहता हूँ, मेरा दिल ये चाहता है कि जिसे अल्लाह ने एक हाथ दिया हो वो जरा सा एक हाथ उठाए, अल्लाह ने जिसे दोनों हाथ दिया हो वो जरा सा दोनों हाथों को उठाए। पहले मुझे बावर कराए, मुझे यकीन दिलाए कि मैं वाकई प्यारे आका से मोहब्बत करता हूँ। तो जरा सा अपने हाथों को उठाए, एक मर्तबा अल्लाह की बड़ाई बयान करें, जरा मोहब्बतों के साथ में कहते हैं सुभान अल्लाह, जरा मोहब्बत से और मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आपने अपने हाथों को उठाया,
آپ نے یہ ثابت کیا کہ واقعی آپ پیارے آقا سے محبت کرتے ہیں، لیکن محبت کا دعویٰ تو ہم بھی کرتے ہیں، آپ بھی کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ صرف وہ لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں جو حضور سے سچی محبت کرتے ہیں، جتنے لوگ حضور سے سچی محبت کرتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں، اگر حضور کے نام پہ آپ سے کچھ مانگ لیا جائے تو دے سکتے ہیں آپ؟ دے سکتے ہیں آپ؟ پیچھے والے دے سکتے ہیں آپ؟ میں کہتا ہوں حضور کے نام پہ گردن کٹا دے تب کتنے لوگ ہیں جو حضور کے نام پہ گردن کٹا سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ سب لوگ کٹا دیں گے، ظاہر سی بات ہے یہ نریچے کی زمین ہے، اور الحمدللہ مولانا نوشاد علیمی صاحب کے بنا نے مجھے یہی سکھایا ہے کہ جو گردن کٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ سمجھ رہے؟ جو گردن کٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، تو آپ کو گردن نہیں کٹانا ہے، بلکہ جس حسین کے نانا کے نام پہ آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے، کیسا ہو سکتا ہے اسی کربلا والوں کی محبت میں جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں وہ لوگ پہلے آگے تشریف لائے۔ ایسا ہو سکتا ہے جن لوگوں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے، ظاہر سی بات ہے آپ نجم شمسی کی نگاہوں سے بچ سکتے ہیں، لیکن قسم خدا کی جس کربلا والے کے نام پہ آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے وہ امام حسین کربلا شریف سے آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ تھوڑا سا قریب آ جائیں، یہ 2 کرسی خالی ہے، یہ 2 کرسی خالی ہے، تھوڑا سا ادھر آ کر کے بیٹھ جائیں، 2 کرسی ادھر بھی خالی ہے۔ میں چاہوں کہ میرا دونوں بازو مضبوط ہو جائے، ذرا سا ایک مرتبہ پھر آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، ذرا محبتوں کے ساتھ میں کہہ دیں لبیک یا رسول اللہ، ذرا محبتوں کے ساتھ میں۔ الحمدللہ مائک بہت اچھا ہے، مائک والے بھائی اگر آپ ہو تو بس مائک جیسے پہلے تھا ویسے ہی کر دیں، مائک جیسے پہلے تھا اس کی آواز ویسے کر دیں، ذرا سا ایک مرتبہ پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، لہرا کے کہیں لبیک یا رسول اللہ، ذرا سب لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں۔ الحمدللہ ہم تو پورے ہندوستان میں ڈنڈے کی چوٹ پہ سینہ ٹھوک کے کہتے ہیں کہ یہ ہاتھ اللہ نے ہمیں حضور کے صدقے میں دیا ہے، یہ سینے کی طاقت اللہ نے ہمیں حضور کے صدقے میں بخشی ہے، یہ زبان کی طاقت اللہ نے ہمیں حضور کے صدقے میں بخشی ہے۔ الحمدللہ ہم جب بولتے ہیں تو یہی بولتے ہیں کہ رضا والے بلند جب اپنی صدائی کرنے لگتے ہیں، منافق اس کو سن کے دائیں بائیں کرنے لگتے ہیں۔ محبت سے کوئی کہتا ہے جب بھی یا رسول اللہ، فرشتے اس کے بخشش کی دعائیں کرنے لگتے ہیں۔ پھر ہاتھوں کو لہرا کے کہیں لبیک یا رسول اللہ، ذرا سب کے ہاتھ بلند ہونے چاہیے اس خیال کے ساتھ کہ یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے، محمد کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے۔ پھر ہاتھوں کو لہرا کے کہیں لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ اب ایک خوبصورت شعر، یہ تمام تر علماء کرام بیٹھے ہیں، میرے دوست محترم صلی خان رسول سرور جمالی صاحب کے بلا، محترم بھائی اظہر صاحب کے بلا بیٹھے ہیں، حضرت مولانا نوشاد علیمی صاحب کے بلا، یہ تمام تر علماء کرام بہت سے چہروں کو میں پہچان رہا ہوں۔ الحمدللہ میں پہچانوں نہ پہچانوں، میرے مصطفیٰ سب کو پہچانتے ہیں۔ الحمدللہ بس تھوڑی سی پشت پڑائی ہونی چاہیے۔ میں یہی سے اپنی نظامت کے فہرست کے قید خانے کے ترکش کا پہلا تیر ایک خوبصورت شعر کے حوالے سے، اور ظاہر سی بات ہے جہاں علماء کرام بیٹھے ہو وہاں شعر سے زیادہ تو جملوں کی تائید ہونی چاہیے۔ میں جانتا ہوں کہ شعر کا معیار آئندہ گلا رہ جائے گا، شعر کو کوئی نہ ہوگا، شعر کا رہ جائے گا۔ میں نے تو لکھ بھی دیا اردو میں بیت العنکبوت، دوسرا شاعر تو ہجے سوچتا رہ جائے گا۔ لکھ بھی دیا اردو میں بیت العنکبوت، دوسرا شاعر تو ہجے سوچتا رہ جائے گا۔ نامور جتنے بھی شاعر ہیں وہ سب مر جائیں گے، ایک فقیرہ ہی یہاں آل انڈیا رہ جائے گا۔ ایک خوبصورت شعر جو علماء کرام بیٹھے ہیں، سب کی دعا کا سہارا لے کر پہلا شعر پڑھتا ہوں۔ شاعر نے کہا کہ میں کیا بتاؤں مجھے کیا دکھائی دیتا ہے، بولے سبحان اللہ۔ شاعر نے کہا کہ میں کیا بتاؤں مجھے کیا دکھائی دیتا ہے، قدم قدم پہ مدینہ دکھائی دیتا ہے۔ آنے والے خوبصورت شعر، قسم خدا کی مدینہ شریف کا ذکر ہو رہا ہے، وہ
مدینہ جہاں کی راتیں ہمارے یہاں کے دن کے اجالوں سے زیادہ چمکدار ہو، وہ مدینہ جہاں کے کنکر و پتھر ہمارے یہاں کے چاند و سورج سے آنکھیں ملاتے ہو، وہ مدینہ جہاں کے کعبے ہمارے یہاں کے گلاب سے زیادہ خوشبودار ہو۔ شاعر نے کہا کہ دیار خلد کا نقشہ نہیں دیکھا تو کیا دیکھا، جمال گنبد خضرا نہیں دیکھا تو کیا دیکھا، ہزاروں شہر دیکھے گھوم آئے پوری دنیا میں مگر سرکار کا روزہ نہیں دیکھا تو کیا دیکھا۔ ایک خوبصورت شعر پڑھتا ہوں، شاعر نے کہا میں کیا بتاؤں مجھے کیا دکھائی دیتا ہے، قدم قدم پہ مدینہ دکھائی دیتا ہے، کہیں یہ میری محبت کا تو کمال نہیں، یہیں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، کہیں یہ میری محبت کا تو کمال